السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ میں جو پڑھا رہا ہوں وہ پڑھ لیجئے۔ اس وقت میں دنیا میں جتنے مسلمان مرد اور عورتیں ہیں ان سب کے برابر اللہ ہمارے اکاؤنٹ میں نیکیاں داخل کرے گا۔ پڑھیے میرے ساتھ، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یہ حدیث جو میں نے بیان کی ہے یہ مجمع الزوائد میں ہے، اور میری جو کتاب آئی ہے منتخب 26 صورتیں، اس میں بھی ساری حدیثوں کے حوالے لکھ دیے ہیں، اور بکھرے موتی میں بھی ہے۔ تو نیکی آ گئی الحمدللہ ہمارے اکاؤنٹ میں، لیکن ہمارے گناہ بھی بہت ہوتے ہیں نا، اس لیے گناہ بھی معاف کروا دیجئے۔ پڑھیے میرے ساتھ، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ دیکھیے گناہ بھی معاف ہو گئے۔ حدیث شریف میں آتا ہے جو تین جملے پڑھ لے تو سمندر کے جھاگ کے برابر بھی گناہ ہوں گے تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ پڑھ لیجئے، پڑھوا لیجئے، آگے بھیج دیجئے، اور نیکیاں کیجئے، اور نیکیاں بچانے کا بھی اہتمام کیجئے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔